फॉर एवर बुक हेवन में खुश आमदीद। नावल प्यार हुआ था जिसकी राइटर है ज़ीनिया शर्जील, उसकी ये तीसरी एपिसोड है और बाकी जो एपिसोड्स हैं आप लोगों को इसी चैनल पर मिलेंगी, लेकिन प्लेलिस्ट मैंने नावल्स फॉर एवर पर भी अपलोड कर दी है और वहाँ पर भी आप लोगों को मिलेगी। तो खैर स्टार्ट करते हैं इस एपिसोड को बगैर किसी देर के और देखते हैं कि इस एपिसोड में क्या होता है। मतलब वो तुम थे ज़ियाद, यानी मॉल में तुमने मुझे पहली मर्तबा नहीं देखा था बल्कि उस दिन देखा था, और वो लड़का जब स्कूल बस में फूल लेकर आया, वो फूल मुझे तुमने भेजे थे। उफ, मेरे साथ सारी टीचर्स हैरान रह गई थी कि ये हरकत भला किस इंसान की है, और मैं सिग्नल खुलने की वजह से तुम्हें देख भी नहीं पाई थी। इरा के चेहरे पर हैरानगी वाले तासुरात देखकर ज़ियाद स्माइल देता इरा को देखने लगा। तब तुम तक रसाई हासिल नहीं कर पाया था, फिर बाद में पल पल उस लम्हे को याद करके पछताया, तुम्हें ढूंढा, मगर 2 साल बाद तुम मुझे उस दिन शॉपिंग मॉल में दोबारा नज़र आ गई, और तब भी किस्मत ने साथ नहीं दिया, लेकिन उस इनविटेशन कार्ड से उम्मीद बन गई। बहुत दुआएं की थी मैंने कि तीसरी मर्तबा तुम मुझे मिल जाओ। बेड पर इरा के करीब बैठता हुआ वो इरा का मेहंदी से रचा हनाई हाथ पकड़े नरम लहजे में उसे सब बताने लगा, और तीसरी मर्तबा मिलने पर फ़ौरन ही तुमने आई लव यू बोल दिया। इरा वो दिन याद करती हुई घूर कर ज़ियाद से बोली, जिस पर ज़ियाद हल्का सा हंसा। तो मोहब्बत का इजहार करने के बाद ही तो सारे मामले तय हुए। अगर उस दिन अपनी मोहब्बत का इजहार ना करता तो तुम इतनी जल्दी मेरी बीवी बनी मेरे कमरे में नहीं बैठी होती। ज़ियाद इरा से बोलता हुआ उसके मज़ीद करीब आया। क्या तुम्हें उस दिन मेरा आई लव यू बोलना बुरा लगा था? वो इरा का चेहरा था। मैं उससे पूछने लगा। ज़ियाद का लहजा, बात करने का अंदाज़, नज़रों का जाविया ऐसा था कि इरा की पलकें बेसाख्ता झुक गई। आज बोलोगे तो बिल्कुल भी बुरा नहीं लगेगा, वो आहिस्ता आवाज़ में पलकें झुकाती हुई बोली। उसकी बात पर ज़ियाद खुलकर मुस्कुरा दिया। वो इरा का थामा हुआ हाथ अपने चेहरे के करीब लाया। मगर मैं आज सिर्फ लफाजी से काम नहीं लूँगा। तुमसे कितना प्यार किया है और कितनी शिद्दत से इस पल का इंतज़ार किया है, ये तुम्हें मेरे हर अंदाज, हर अमल से मालूम हो जाएगा। उसने इरा से बोलते हुए उसकी पेशानी पर अपने होंठ रखे। ज़ियाद के होंठों का लम्स अपनी पेशानी पर महसूस करके वो हया से अपने आप में सिमट गई। मैं आज की रात, ये पल, ये लम्हात अपने और तुम्हारे लिए यादगार बनाना चाहता हूँ। थैंक यू मेरी ज़िंदगी में आने के लिए। ज़ियाद ने बोलते हुए इरा के गाल पर अपने होंठों का शिद्दत भरा लम्स छोड़ा, जिसकी हद्दत महसूस करके उसका गाल दहकने लगा तो इरा ने शर्म से अपनी आंखें बंद कर ली। थैंक्स मेरा साथ कबूल करने के लिए। ज़ियाद इरा को अपने बाजू में भरकर लहजे में खुमारी लिए उससे बोला, थैंक्स मुझे यह सीन लम्हा देने के लिए। ज़ियाद इरा के कान में प्यार भरी सरगोशी करता हुआ उसकी गर्दन पर झुककर अपने होंठों से उसकी शहरग को छूने लगा। अपनी गर्दन पर ज़ियाद के होंठों का लम्स महसूस करके इरा ने शर्माते हुए अपने लब आपस में भींचे। ज़ियाद ने उसको यूँ शर्माते हुए देखा तो वक्त ज़ाया किए बगैर अपने मोबाइल से इरा की तस्वीर कैप्चर करने लगा, जिस पर इरा हैरत से उसको देखने लगी। यार तुम इस वक्त शर्माती हुई इतनी प्यारी लग रही हो। बाद में जब मेरी मोहब्बतों की आदी हो जाओगी तब शायद रोज़ रोज़ इस तरह के एक्सप्रेशन ना दे पाओ, इसलिए अभी से इस वक्त को मैंने अपने पास कैद कर लिया है। ज़ियाद इरा के यूँ हैरत से देखने पर उसको बताने लगा, तुम कितने आगे की सोच रहे हो, अभी मैं कोई ऐसी भी नर्वस नहीं हो रही हूँ। वो ज़ियाद को घूरती हुई अपनी झिझक को ज़ियाद के सामने कम करती बोली, जिस पर ज़ियाद ने मुस्कुराते हुए साइड टेबल की दराज से एक खूबसूरत सा ज्वेलरी केस निकाला। अभी जो आगे होगा तब मैं आपका कॉन्फिडेंस देख लूँगा मिसेस ज़ियाद सिकंदर। ज़ियाद ने मायने खेजी से बोलते हुए उस केस में मौजूद खूबसूरत सा डायमंड का नेकलेस निकाला, जिस पर इरा की नज़रें ठहर गई। ये बहुत ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है ज़ियाद। इरा बेख्तियार उस नाजुक से नेकलेस को छूती हुई बोली, जो उसको पहली नज़र में ही अट्रैक्ट किया था। वो नेकलेस देखने में जितना नाजुक और ख़ूबसूरत था, इरा को अंदाज़ा था वो काफ़ी महंगा नेकलेस होगा जो ज़ियाद ने उसके लिए लिया था। लेकिन मेरी बीवी की खूबसूरती के आगे इसकी खूबसूरती फीकी पड़ रही है। ठहरो, अब ये ज़्यादा खूबसूरत लगेगा। ज़ियाद ने वो नेकलेस इरा के गले में पहना दिया। मेरे पास बहुत कम तादाद में कीमती चीज़ें मौजूद हैं, मगर इन सब चीज़ों में तुम्हारा दिया हुआ ये नेकलेस मेरे लिए बहुत ज़्यादा कीमती है। इसलिए नहीं क्योंकि ये बहुत महंगा होगा, बल्कि इसलिए क्योंकि ये तुम्हारी तरफ से शादी के बाद दिया जाने वाला पहला तोहफ़ा है। इसलिए इसकी अहमियत मेरी नज़र में बाकी दूसरी चीज़ों से बहुत ज़्यादा है। थैंक यू सो मच मुझे इस तरह मान बख्शने के लिए।
ایرا کے بولنے پر زیاد کے چہرے پر مسکراہٹ آئی۔ میری نظر میں تم سے زیادہ قیمتی شاید کوئی دوسری نہیں۔ ویسے اگر تمہیں میرا تھینکس کرنا ہے تو تھوڑا قریب آ کر محبت سے کرو، بے شک میرے طرح نہیں مگر تھوڑی بہت تو محبت دکھاؤ یار، تمہارا شوہر ہوں اب میں۔ زیاد ایرا کو دیکھ کر چھیڑنے والے انداز میں بولا تو ایرا اس کی بات کا مفہوم سمجھ کر بلش کر گئی۔ تم اس وقت اپنی باتوں سے مجھے کتنا تنگ کر رہے ہو زیاد؟ ایرا کے بولنے پر زیاد ایک مرتبہ دوبارہ ہنسا۔ باتوں سے تنگ نہیں کروں تو پھر کسی اور طریقے سے کر لوں، اجازت ہے؟ زیاد ایرا کے نزدیک آتا ہوا سنجیدہ لہجہ اپنائے اس سے پوچھنے لگا۔ وہ جس چیز کی اجازت طلب کر رہا تھا، ایرا کا دل بری طرح دھڑکنے لگا۔ وہ بنا کچھ بولے اپنی نظریں جھکا گئی۔ زیاد نے نرمی سے اس کو باہوں میں لیتے ہوئے ایرا کے سر پر سیٹ کیا ہوا دوپٹہ اتار دیا۔ ایرا کے دل میں عجیب سی ہلچل مچنا شروع ہو گئی۔ بولو، خراب کر دوں تمہاری لپسٹک؟ مائنڈ تو نہیں کرو گی؟ زیاد اس کو نروس ہوتا دیکھ کر شوق بھرے لہجے میں پوچھنے لگا، جس پر ایرا نظریں اٹھا کر اس کو گھورتی ہوئی بولی، تم کتنے بدتمیز ہو۔ ایرا نے جیسے اپنی حالت پر خود رحم کھاتے ہوئے زیاد کو بتایا، جو اس کے ہونٹوں پر انگوٹھا پھیر رہا تھا۔ ایرا کے منہ سے اپنی تعریف سن کر وہ ایرا سے بولا، مجھ سے زیادہ رہی ہو یا پھر مجھے بتا رہی ہو، مجھ سے پوچھ رہی ہو یا پھر مجھے بتا رہی ہو؟ اگر تم مجھ سے پوچھ رہی ہو کہ میں کتنا بدتمیز ہوں تو میری جان سنو، تمہارا شوہر بہت زیادہ بدتمیز ہے، جس کا اندازہ تمہیں ابھی تھوڑی دیر میں ہو جائے گا۔ زیاد نے اس کو اپنے اثار میں لیتے ہوئے اپنے ہونٹ پورے استحقاق سے اس کے گلابی ہونٹوں پر رکھ دیے، جس پر ایرا کا دل بری طرح دھڑکا۔ وہ ایرا کے ہونٹوں پر یوں ہی اپنے ہونٹ رکھ کے اس کی کمر پر اپنے بازوؤں سے حصار باندھ کر پیچھے بیڈ پر جھکتا ہوا ایرا کو بیڈ پر لٹانے کے بعد اس کی گردن پر جھک گیا۔ ایرا گہری سانس منہ سے خارج کرتی اپنی آنکھیں بند کر کے زیاد کو شانوں سے تھام چکی تھی، جو اس کی گردن پر جھکا ہوا جگہ جگہ اپنی محبت کی مہر ثبت کیے دے رہا تھا۔ تبھی دروازے پر ہونے والی دستک نے زیاد کے کام میں خلل ڈالا۔ وہ ایک دم بیڈ سے اٹھ کر ایرا کے شرم سے سرخ چہرے پر نظر ڈالتا ہوا کمرے کا دروازہ کھولنے لگا۔ تب تک ایرا بھی اپنی آواز درست کرتی اٹھ کر بیٹھ چکی تھی۔ بھائی وہ ماہی۔ دروازہ کھولنے پر اشوا گھبراہٹ کے مارے اتنا ہی بول پائی، کیا ہوا ماں کو؟ زیاد اشوا کا گھبرایا ہوا چہرہ دیکھ کر اس سے پوچھنے لگا تو ایرا بھی بیڈ سے نیچے اتر کر ان دونوں کے پاس چلی آئی۔ معلوم نہیں، اچانک ماہی کی طبیعت خراب ہو گئی ہے، وہ آپ کو بلا رہی ہیں، پلیز آپ جلدی سے ان کے کمرے میں آ جائیں۔ اشوا پریشانی کے عالم میں زیاد سے بولتی ہوئی دوبارہ ماہ نور کے کمرے کی طرف بڑھی۔ کیا ہو گیا آنٹی کو اچانک؟ میں بھی چلوں تمہارے ساتھ؟ زیاد اشوا کے پیچھے ماہ نور کے کمرے میں جانے لگا تو ایرا کی آواز پر زیاد کے قدم تھمے۔ وہ مڑ کر ایرا کا چہرہ دیکھنے لگا جس پر فکر جھلک رہی تھی۔ زیاد نے ایرا کے گال پر اپنا ہاتھ رکھا۔ کبھی کبھار ان کو انگزائٹی ہو جاتی ہے، کوئی فکر والی بات نہیں ہے، میں آتا ہوں تھوڑی دیر میں، تم یہی میرا ویٹ کرو۔ زیاد ایرا کو اپنے انتظار کرنے کا بولتا ہوا ماہ نور کے کمرے کی جانب بڑھ گیا تو ایرا دوبارہ کمرے میں آ گئی اور بیڈ پر بیٹھنے کی بجائے ٹہلتی ہوئی زیاد کے واپس آنے کا انتظار کرنے لگی۔ ماں کیا ہوا ہے آپ کو؟ مجھے بتائیے، کیا محسوس کر رہی ہیں آپ؟ زیاد ماہ نور کے کمرے میں آ کر بیڈ کی جانب بڑھتا ہوا نڈھال سے انداز میں بیڈ پر لیٹی ہوئی ماہ نور سے پوچھنے لگا، جو زیاد کو اپنی جانب آتا دیکھ کر زیاد کے سینے سے لگ کر رونا شروع ہو چکی تھی۔ میرا دل بند ہو جائے گا زیاد، مجھے لگ رہا ہے کہ میں اب زندہ نہیں رہوں گی، میں اکیلی ہو جاؤں گی، بالکل اکیلی ہو جاؤں گی، بالکل تنہا، شاید اب میں مرنے والی ہوں۔ ماہ نور زیاد کے سینے سے لگی خوف کے مارے روتی ہوئی بولی، جاؤ آشو، تم اپنے کمرے میں جاؤ، ماں ٹھیک ہے، میں یہیں ان کے پاس موجود ہوں، تم اپنے روم میں جا کر ریسٹ کرو۔ زیاد پریشان کھڑی اشوا سے بولا تو وہ ماہ نور کو دیکھتی ہوئی زیاد کی بات مان کر اپنے کمرے میں چلی گئی۔ یہاں دیکھیے میری طرف، کچھ نہیں ہو رہا آپ کو، میں آپ کو کچھ نہیں ہونے دوں گا، آپ جانتی ہیں نا آپ کا بیٹا آپ سے کتنی محبت کرتا ہے، پھر ایسے کیوں خود کو تنہا محسوس کر رہی ہیں؟ میں آپ کے پاس موجود ہوں، آشو آپ کے پاس ہے، اب تو ریحان بھی واپس آ جائے گا، پھر آپ کیوں خود کو اکیلا محسوس کر رہی ہیں؟ زیاد اپنے سینے سے لگی ماہ نور کے آنسو صاف کرتا ہوا اسے بالکل بچوں کی طرح ٹریٹ کرنے لگا۔ ایسا پہلی مرتبہ نہیں ہوا تھا جب وہ اس طرح کی کیفیت کا شکار ہوئی تھی، پہلے بھی اس کی طبیعت یوں ہی بگڑ جاتی تھی۔ بات آشو یا پھر ریحان کی نہیں ہے، تم میرے بڑے بیٹے ہو، میں تمہیں اپنے سے دور جاتا ہوا تم نہیں دیکھ سکتی۔ زیاد وہ تمہیں مجھ سے دور کرنے یہاں آئی ہے، وہ تمہیں مجھ سے چھین لے گی، میں تمہیں اپنے سے دور ہوتا بالکل نہیں دیکھ سکتی، میں جی نہیں پاؤں گی۔ ماہ نور نے بولتے ہوئے اب دوبارہ سے رونا شروع کر دیا تھا، جس پر زیاد پریشان ہو گیا۔ ماں آپ نہ جانے کیا سوچ رہی ہیں، وہ بیوی ہے میری اور آپ ماں ہیں، مجھے آپ سے
کوئی بھی دور نہیں کر سکتا، نہ تو ایرا نہ ہی کوئی دوسرا۔ یہ سب بے معنی سی باتیں ہیں، آپ ایسا بالکل مت سوچیے۔ زیاد ماہ نور کو نرمی سے سمجھاتا ہوا بولا۔ تم کو اس سے شادی نہیں کرنی چاہیے تھی زیاد، اس کے باپ نے اس رات میرے ساتھ۔ ماہ نور روتی ہوئی بولی۔ زیاد کے چپ کروانے پر بھی وہ مسلسل روئے جا رہی تھی۔ کچھ نہیں ہوا تھا اس رات، آپ نے ہم تینوں سے بولا تھا نا اس رات کا ذکر ہمارے درمیان دوبارہ نہیں ہوگا، تو پلیز اب دوبارہ آپ یہ بات مت دہرائیے۔ اس رات کچھ نہیں ہوا تھا ماں، کچھ بھی نہیں۔ زیاد ماہ نور کا چہرہ تھامے ایک ایک لفظ پر زور دیتا ہوا بولا تو ماہ نور چپ ہو کر زیاد کا چہرہ دیکھنے لگی۔ وہ رات میرے لیے قیامت سے کم نہیں تھی۔ اس رات میرے ساتھ طارق نے وہ سب کیا جو میں تم لوگوں کو نہیں بتا سکی تھی، جو ایک ماں کبھی بھی اپنے بیٹوں سے شیئر نہیں کر سکتی۔ اس رات اس لڑکی کے باپ نے میری عزت کو پامال کیا تھا، تمہاری ماں کی عزت کو پامال کیا تھا، اس انسان نے جس کی بیٹی کو تم نے اپنی بیوی بنا لیا ہے۔ اس رات تم نے آنے میں دیر کر دی تھی زیاد، بے شک تم نے اس انسان کو مار ڈالا، مگر اس سے پہلے ہی وہ مجھے رسوا کر چکا تھا۔ ماہ نور کے منہ سے یہ انکشاف سن کر زیاد سکتے اور بے یقینی کی کیفیت میں ماہ نور کا چہرہ دیکھنے لگا۔ اس نے اپنے دونوں ہاتھ ماہ نور کے چہرے سے ہٹایا اور بیڈ سے اٹھ کر کھڑا ہو گیا۔ جھوٹ، بالکل جھوٹ، ایسا نہیں ہو سکتا، اس نے ایسا کچھ نہیں کیا تھا ماں، بول دے پلیز، آپ جو بھی بول رہی ہیں وہ سب کچھ جھوٹ ہے نا؟ زیاد صدمے کی کیفیت میں ماہ نور کو دیکھتا ہوا بولا۔ پوری سچائی یہی ہے جو میں آج تمہیں بتا رہی ہوں۔ اس رات تمہاری ماں کی عزت محفوظ نہیں رہی تھی اس شیطان کے ہاتھوں۔ ماہ نور زیاد کا چہرہ دیکھتے ہوئے بولی، جو اس انکشاف کے بعد تاریک پڑ چکا تھا۔ جنون کی کیفیت میں اچانک ہی اس نے کمرے میں موجود بڑے سائز کی LED پر زوردار مکہ مارا۔ جھوٹ ہے، جھوٹ ہے، بولیے یہ سب جھوٹ ہے، ورنہ میں سب کچھ تباہ و برباد کر ڈالوں گا۔ آپ بولیے، آپ جھوٹ بول رہی ہیں۔ وہ غصے اور جنونی کیفیت میں چیخنے کے ساتھ LED پر مکے مارتے ہوئے اپنا ہاتھ بھی زخمی کر چکا تھا۔ ماہ نور اپنا چہرہ ہاتھوں میں چھپا کر رونے لگی۔ تب زیاد نے غصے میں روتے ہوئے ماہ نور کو دونوں بازو سے پکڑ کر اپنے سامنے کھڑا کیا۔ پہلے کیوں نہیں بتایا آپ نے یہ سب مجھے، اور اب کیوں بتا رہی ہیں؟ بولیے۔ وہ غصے میں ماہ نور کو بازو سے پکڑ کر چیخا۔ تکلیف کی شدت سے اس وقت زیاد کی آنکھیں جلنے لگی تھی۔ میں مانتی ہوں مجھے تمہیں یہ بات اسی وقت بتانا چاہیے تھی جب تم میرا سے شادی کرنے کی بار بار ضد کر رہے تھے، لیکن تمہاری آنکھوں میں اس لڑکی کی محبت دیکھ کر میں بس بے بس ہو گئی تھی۔ مگر اب اپنے مجرم کی بیٹی کو اپنے بیٹے کی بیوی کے روپ میں دیکھ رہی ہوں تو میرا دل تڑپ رہا ہے۔ مجھے اس کے باپ کی حرکت یاد آ رہی ہے، کیسے اس نے مجھے۔ ماہ نور اپنے آنسو صاف کرتی ہوئی زیاد سے بولی تو زیاد ماہ نور کی بات مکمل ہونے سے پہلے اس کے کمرے سے جانے لگا۔ اس لڑکی سے تعلق ختم کر لو زیاد۔ ماہ نور کی آواز پر زیاد کے قدم پل بھر میں رکے۔ وہ پلٹے بغیر یا ماہ نور کو کچھ بولے بنا اس کے کمرے سے باہر نکل گیا۔ کمرے میں ٹہلتے ہوئے اب اس کے پاؤں بری طرح شل ہو چکے تھے۔ زیاد کا انتظار ایرا اس کے کمرے میں پچھلے 2 گھنٹے سے کر رہی تھی، مگر زیاد کا کچھ اتا پتہ نہ تھا، اس لیے ایرا تھک کر بیڈ پر پاؤں اوپر کر کے پیچھے ٹیک لگاتی ہوئی ریلیکس انداز میں بیٹھ گئی۔ اس نے ابھی تک نکاح کا ڈریس چینج نہیں کیا تھا، ساری جولری ابھی بھی پہنی ہوئی تھی کیونکہ زیاد نے اس کو اپنا انتظار کرنے کا بولا تھا۔ جب ایرا دلہن کے روپ میں زیاد کے واپس آنے کا انتظار کرنے لگی اور یوں ہی بیڈ پر بیٹھے پیچھے سر ٹکائے اس کی آنکھ لگ گئی۔ ایک مرتبہ پھر وہ خواب میں اس شہر سے دور کھنڈر نما قبرستان میں پہنچ چکی تھی۔ اندھیری رات میں وہ کھلی قبر میں لیٹی ہوئی تھی۔ سر پر بلیچے سے دی جانے والی ضرب اتنی شدید تھی کہ اس کے سر سے خون نکلتا ہوا جو ایرا کے چہرے کو بھگو جا رہا تھا، اور وہ کالے لباس میں انسان دوبارہ اپنے چہرے پر مکھوٹا سجا چکا تھا اور مسلسل بلیچے سے اس گہری قبر کو مٹی سے بھر رہا تھا۔ تب اس کی نظر قبر سے باہر زیاد پر پڑی۔ ایرا پریشان ہو کر اس مکھوٹے والے انسان کو دیکھنے لگی۔ اگر زیاد سامنے کھڑا تھا تو اس مکھوٹے کے پیچھے کس کا چہرہ تھا؟ زیاد پلیز مجھے اس قبر سے باہر نکالو، پلیز مجھے بچا لو۔ وہ زیاد کی جانب دیکھتی اس سے مدد کے لیے پکارنے لگی، لیکن زیاد بالکل خاموش کھڑا اسے دیکھے جا رہا تھا اور مکھوٹے سے پہلے چہرہ چھپائے انسان اس کو زندہ دفن کرنے کی جدوجہد میں لگا تھا۔ تب ایرا کی آنکھیں اپنی موت کا سوچنے سے پہلے ہی بند ہو چکی تھی۔ شاید وہ امید ہار چکی تھی۔ زیاد کی خاموشی بتا رہی تھی وہ اس کی مدد کرنے کا ارادہ نہیں رکھتا۔ نہیں پلیز، نہیں نہیں۔ سر کو نفی میں ہلاتی ہوئی ایرا نیند سے بیدار ہوتی اور بڑھائی ہوئی جاگی پوری آنکھیں کھول کر اس انجان کمرے کا جائزہ لیتی ہوئی چاروں طرف دیکھنے لگی۔ حواس بحال ہونے پر اس کو یاد آیا وہ اس وقت زیاد کے کمرے میں موجود زیاد کے واپس لوٹ آنے کا انتظار کر رہی تھی۔ گھڑی میں ٹائم دیکھنے پر ایرا کو حیرت ہوئی۔ صبح کے 5 بج چکے تھے، یعنی رات گزر چکی تھی اور صبح کی آمد ہونے کو تھی، مگر زیاد اپنے کمرے میں اس کے پاس نہیں آیا تھا۔ ایرا بیڈ سے نیچے اتر کر آئینے کے سامنے کھڑی اپنے سجے سورے روپ کو دیکھنے لگی۔
यूँ बैठ कर सोने से उसका जिस्म अकड़ चुका था। शदीद थकन के एहसास से वो वार्डरोब की जानिब बढ़ी और अपने लिए आरामदेह सूट निकालने लगी, क्योंकि कल शाम से वो निकाह की लिबास में मौजूद थी। अपनी सारी ज्वेलरी उतार कर आरामदेह लिबास ज़ेबतन किए वो बेड पर रिलैक्स अंदाज में लेट गई। थोड़ी देर पहले आने वाला ख्वाब याद करके उसे अजीब सी घबराहट होने लगी। ये कोई आम सा ख्वाब होगा, इसका हकीकत से क्या ताल्लुक़ हो सकता है भला? मुझे ज़ियाद के बारे में ऐसा नहीं सोचना चाहिए, इरा दिल में अपने आप से मुखातिब होती बोली और दोबारा आंखें बंद करके सोने की कोशिश करने लगी। थकन के सबब जल्दी उसकी दोबारा आंख लग गई। मायनूर के कमरे से वो अपने कमरे में जाने की बजाय स्टडी रूम में चला आया था। उसके कानों में मुसलसल मायनूर का बोला हुआ जुमला गूंज रहा था, इस लड़की से ताल्लुक़ ख़त्म कर लो। इसके बाप ने मेरे साथ। अपने कानों में बार बार गूंजने वाली बाज़गश से परेशान होकर वो ज़ोर से दौड़ा, विल यू शट अप। उसके धाड़ने के बाद स्टडी रूम में गूंजने वाली आवाज़ें अब बंद हो चुकी थी। तब ज़ियाद ने अपना सर दोनों हाथों में थामा और लेदर के सोफ़े पर नढ़ाल से अंदाज में बैठ गया। कैसे ख़त्म कर लूँ इससे अपना ताल्लुक़? ये ठीक नहीं, मैं ऐसा नहीं कर पाऊँगा, वो बेबसी लहजे में समाये बोला। घड़ी में बजने वाले घंटे की आवाज़ पर उसने सर उठाकर दीवार पर लगी घड़ी को देखा, जहाँ सुबह के 7 बज चुके थे। रात तमाम होकर अब सुबह में खुद को ढाल चुकी थी। न जाने वो कितनी देर से स्टडी रूम में मौजूद था। हारे हुए अंदाज में उठकर वो अपने बेडरूम में जाने लगा। इरा गहरी नींद में सो रही थी। तब उसे अपने चेहरे पर उंगलियों का लम्स महसूस हुआ, जिसके सबब उसकी नींद आंखों से रुखसत हुई। इरा ने आंखें खोली तो ज़ियाद का चेहरा उसे अपने ऊपर झुका नजर आया। वो बेड पर उसके बेहद करीब बैठा गौर से उसके चेहरे को देख रहा था। इरा को आंखें खोलता देखकर ज़ियाद ने इरा के गाल पर रखा अपना हाथ पीछे कर लिया। तुम वापस कब आए? इरा ने ज़ियाद से पूछते हुए उठकर बैठना चाहा तो ज़ियाद ने उसी को कंधे से पकड़कर वापस बेड पर लिटा दिया। लेटी रहो। उसका लहजा तहक्कुम भरा और अंदाज बेहद अजीब सा। इरा ने बेख्तियार अपने कंधे पर मौजूद ज़ियाद का हाथ देखा। उसके हाथ में नरमी की बजाय सख्ती का अंसर शामिल था। जिस अंदाज में ज़ियाद ने उसका कंधा पकड़कर उसे बेड पर वापस लिटाया था, इरा उसके अजीबोगरीब अंदाज पर हैरत करती उसको देखने लगी। क्या कुछ हुआ है ज़ियाद? इरा ज़ियाद का चेहरा देखकर उससे पूछने लगी, क्योंकि उसके चेहरे का तासुर बहुत अजीब था। वो बेहद अजीब अंदाज में इरा को देख रहा था, जिससे इरा को खौफ सा महसूस हुआ। बहुत बुरा हुआ है, जो भी हुआ है। जो मुझे कल रात मालूम हुआ वो सही नहीं था, वैसा नहीं होना चाहिए था इरा, वैसा उस रात हरगिज़ नहीं होना चाहिए था। ज़ियाद इरा से बोलता हुआ अपना हाथ अपने चेहरे पर फेरने लगा। इरा ने देखा उसके हाथ की उंगलियां ज़ख्मी थी। इरा उसकी बातों को समझने की कोशिश करने लगी, जो उसकी समझ से बालातर थी। ऐसा क्या हो गया जो तुम इतने परेशान लग रहे हो? मुझे बताओ, ये तुम्हारे हाथ पर क्या हुआ और आंटी की तबीयत कैसी है अब? इरा ज़ियाद को इस तरह परेशान देखकर उसे पूछने लगी, लेकिन वो इरा की बात का जवाब देने की बजाय अब अपने बालों में उंगलियां फंसाए निचला होंठ दांतों तले दबाकर कुछ सोच रहा। फिर इरा की तरफ देखता हुआ अचानक उसने अपने हाथ बालों से निकालकर ज़ोर से बेड पर मारा तो खौफ से इरा के मुंह से चीख निकल गई। वो सहमे हुए अंदाज में दाएं जानिब चेहरा करके उसके मजबूत हाथ को देखने लगी, जो अब बेड पर मौजूद गुलाब की पत्तियों को अपनी मुट्ठी में भरकर उन्हें मसल रहा था। इरा ने यूं ही बेड पर लेटे हुए ज़ियाद की जानिब दोबारा देखा। वो उसके चेहरे पर खौफ की परछाइयाँ देखने लगा। उंगलियों पर मौजूद जमे हुए खून से अब फूलों की पत्तियाँ भी आहिस्ता आहिस्ता खून से रंगना शुरू हो गई। इरा को आज सुबह देखा हुआ ख्वाब याद आने लगा। क्या हुआ? डर लग रहा है मुझसे? वो इरा का चेहरा देखता हुआ उससे पुरसुकून अंदाज में पूछने लगा, जिस पर ना तो इरा ने इकरार किया था ना ही इनकार। ज़ियाद का ये बदला हुआ अंदाज, लबो लहजा सभी मुख्तलिफ था, बहुत अजीब सा। ज़ियाद अपने हाथों में फूलों की सुर्ख पत्तियों को इरा के चेहरे पर गिराकर अपने हाथ उसके चेहरे पर रगड़ने लगा। ज़ियाद की अजीबोगरीब हरकत पर इरा ने डर कर रोना शुरू कर दिया। ज़ियाद, तुम्हें अचानक क्या हो गया? मुझे डर लग रहा है तुमसे, प्लीज़ इस तरह मत करो। इरा में उठकर बैठने की या फिर ज़ियाद को रोकने की हिम्मत ना थी। वो यूं ही लेटी हुई सिसकती हुई ज़ियाद से बोली। ज़ियाद ने इरा को रोता हुआ देखा तो अपना हाथ उसके चेहरे से हटा लिया। इरा अपना चेहरा साफ करती उठकर पीछे बेड से टेक लगाकर बैठ गई। ज़ियाद इरा के डरे सहमे वजूद को देखने लगा। वो अपने सामने मौजूद इस लड़की को रोता हुआ नहीं देख सकता था, ना उसका दिल दुखाना चाहता था, मगर जो कुछ उसे मायनूर से पता चला था, ज़ियाद को का दिल चाह रहा था वो सब कुछ तहस नहस कर डाले। फिर उसने ऐसा ही किया। चारों तरफ से फूलों से सजाया हुआ बेड और सफ़ेद जाली के पर्दे बेड से उखाड़ डाले। ड्रेसिंग टेबल पर मौजूद सजे हुए फूलों को भी हाथ मारकर दूर फेंका तो इरा अपने होंठों पर हाथ रखती खुद अपनी चीखों को रोकने की कोशिश करने लगी।
ज़ियाद ने खौफ से सिसकती हुई इरा को देखकर हाथ में पकड़ा हुआ क्रिस्टल का डेकोरेशन पीस फेंकने के बजाय वापस रखा और चलता हुआ इरा के पास आने लगा। इरा ज़ियाद को अपने पास आता देखकर बुरी तरह कांपने लगी। क्यों डर रही हो? मुझसे तुम्हें क्या लग रहा है मैं तुम्हें नुकसान पहुंचाऊंगा? मैं तुम्हें हर्ट नहीं कर सकता। यू आर माई लव, कम हेयर, इधर आओ मेरे पास। ज़ियाद इरा को अपने से खौफज़दा देखकर उसको बाजू से पकड़कर बेड से उठाता हुआ अपने बाजू में भर चुका था। मैंने रात में वेट किया तुम्हारा, पर तुम नहीं आए, तो मेरी आंख लग गई थी। इरा ज़ियाद के सीने से लगी उसको बताने लगी। इरा को यही वजह समझ आई थी उसके शदीद गुस्से की, क्योंकि ज़ियाद ने जाने से पहले उसे अपना इंतज़ार करने को कहा था, मगर वो लिबास तब्दील करके सो चुकी थी। यही वजह हो सकती थी जो ज़ियाद को गुस्सा आ गया हो। इरा की बात सुनकर वो इरा के रेशमी सुनहरी बालों को चूमता हुआ बोला, अच्छा किया सो गई थी। इट्स ओके, मैं तुमसे खफा नहीं हूँ। जाओ जाकर फ्रेश हो आओ, फिर ब्रेकफास्ट करने के लिए चलते हैं। अब की मर्तबा बात करते हुए ज़ियाद का लहजा नॉर्मल था। इरा उसके सीने से सर उठाकर ज़ियाद को देखने लगी। इरा के यूँ देखने पर ज़ियाद ने मुस्कुराने की कोशिश की। आई लव यू मेरी जान, लव यू सो मच। ज़ियाद इरा के गाल को अपनी उंगलियों से छूता हुआ उसे यकीन दिलाने लगा कि वो उससे प्यार करता है। वो भला इस लड़की को कैसे हर्ट कर सकता था? कैसे उस मासूम लड़की को उसके बाप के किए की सज़ा देता, जिसे ये तक मालूम ना था कि अब उसका बाप इस दुनिया में नहीं। कल रात मायनूर से हकीकत जानकर भी ज़ियाद के दिल या ज़मीर ने गवारा नहीं किया कि वो इरा से उसके बाप की हरकत का बदला ले, लेकिन अपने अंदर की बेबसी और गुस्सा वो फिर भी निकाल गया। इरा ज़ियाद के यूँ अचानक बदले रवैये पर खामोशी से बिना कुछ बोले ज़ियाद का चेहरा देखने लगी। इरा को महसूस हुआ जैसे कल रात ज़ियाद अपने कमरे से जाने के बाद कुछ बदल सा गया था। इरा को उसके इस रवैये की वजह समझ नहीं आई। अब वो खामोशी से ज़ियाद की ज़ख्मी उंगलियां देख रही थी, मगर कुछ बोली नहीं। ऐसे क्या देख रही हो? मैं वही ज़ियाद हूँ जो तुमसे प्यार का दावा करता है, और ये कुछ नहीं हुआ, मेरे हाथ को मामूली सी चोट है बस। ज़ियाद इरा का चेहरा देखकर नरमी से उसे बोला, मैं शावर लेकर आती हूँ। इरा ज़ियाद की बात का जवाब दिए बगैर बोली और वार्डरोब से कपड़े निकालने लगी तो ज़ियाद बेड पर लेटकर गहरी सोच में डूबा छत को घूरने लगा। इरा ने वॉशरूम जाने से पहले एक नज़र ज़ियाद पर डाली। वो गायब दिमागी में लेटा हुआ था, जैसे इस वक्त कमरे में मौजूद ना हो। इरा उसको देखकर बिना कुछ बोले शावर लेने चली गई। शावर लेने के बाद इरा वापस आई तो कमरा पहले की तरह सिमटा हुआ था, हर चीज़ तरतीब से मौजूद थी। ज़ियाद ने खुद भी लिबास तब्दील किया हुआ था। उसके आने से पहले शायद वो अपने ज़ख्मी हाथ पर ऑइंटमेंट लगा रहा था। इरा को देखकर हाथ में पकड़ी ट्यूब दराज में रखता वो मुकम्मल तौर पर इरा की जानिब मतवज्जे हुआ। चले। इरा आईने के सामने खड़ी बालों को ब्रश करने के बाद ज़ियाद से बोली, ऐसे नहीं मेरी जान, तुम्हें मालूम होना चाहिए मुझे तुम्हारा सजा सवरा रूप अच्छा लगता है। पहले सही से रेडी हो मेरे लिए। ज़ियाद इरा से बोलता हुआ खुद सोफे से पर बैठ गया और इरा को तैयार होता देखने लगा। ड्रेस की मुनासबत से लाइट सी ज्वेलरी पहनने के बाद वो हल्का फुल्का मेकअप करती तैयार हो चुकी थी। तब ज़ियाद सोफे से उठकर इरा के पास आया। यू आर लुकिंग सो ब्यूटीफुल। सताइशी नज़रों से इरा का जायज़ा लेता हुआ टेबल पर मौजूद अपना दिया हुआ नेकलेस इरा को पहनाने लगा। इरा ने उसके अंदाज में अपनाई तो महसूस की थी, मगर कल रात वाली शोखी अब उसके अंदाज में दूर दूर तक मौजूद ना थी। मुझे अच्छा लगता है तुम्हारा ये सजा सवरा रूप। मेरे लिए रोज़ इसी तरह सच समझ कर रहना। आओ बाहर चलते हैं। ज़ियाद इरा को देखता हुआ बोला। इरा ने अपना सर ज़ियाद की बात में हिलाते हुए उसके बढ़ाए हुए हाथ अपने हाथ रख दिया, जिसे थाम कर ज़ियाद कमरे से बाहर निकल गया। अब कैसी है माही आपकी तबीयत? अशफा डाइनिंग हॉल में आई तो नाश्ते की टेबल पर मायनूर को पहले से मौजूद पाया। कुर्सी खींच कर बैठती हुई अशफा मायनूर से उसकी तबीयत पूछने लगी। कल रात काफ़ी स्ट्रेस फील कर रही थी, लेकिन अब बेहतर हूँ। मगर तुम क्यों इस कदर डिस्टर्ब लग रही हो? क्या नींद पूरी नहीं हुई तुम्हारी? मायनूर उस वक्त हशाश बशाश सी अशफा के सामने बैठी हुई अशफा को जवाब देने के साथ उसकी आंखें देखती हुई पूछने लगी, जो नींद की खुमारी लिए हुए थी। डिस्टर्ब नहीं हूँ, ऐसा लग रहा है इंतज़ार तवील हो चुका है। न जाने रेहान कब आएंगे, कब उनको अपने सामने देख सकूँगी। कल रात से यहीं सोचे जा रही हूँ। अशफा की बात सुनकर मायनूर मुस्कुराई। बेफिक्र रहो डार्लिंग, जब रेहान आ जाएगा तो उसको वापस जाने नहीं दूंगी, ना इस मुल्क से ना तुम्हारी ज़िंदगी से। मायनूर की बात पर अशफा दिल से मुस्कुराई। तभी डाइनिंग हॉल में ज़ियाद चला आया, जिसकी तरफ देखकर मायनूर मुस्कुराई, मगर ज़ियाद के साथ इरा को देखकर उसके लब वापस सिकुड़ गए।
اور زیاد کے ہاتھ میں ایرا کا ہاتھ دیکھ کر مائنور کا موڈ خراب ہونے لگا۔ کل رات اتنا سب کچھ جاننے کے باوجود اس کا فرما بردار بیٹا اب بھی اس لڑکی کا ہاتھ تھامے ہوئے تھا۔ یہ بات مائنور کو پسند نہیں آئی۔ مارننگ ماں۔ زیاد ایرا کا ہاتھ چھوڑ کر مائنور کی جانب بڑھا، معمول کی طرح اپنائیت سے اس کے بالوں پر بوسہ دیتا ہوا اسے سلام کرنے لگا، جس پر مائنور مسکرائی۔ اب کیسی طبیعت ہے آپ کی آنٹی؟ سلام کے بعد ایرا کے پوچھنے پر مائنور نے ایرا کی جانب احسان کرنے والے انداز میں دیکھا۔ بہتر۔ سلام کا جواب دیے بغیر وہ ایرا کو ایک لفظ بول کر ناشتے میں مصروف ہو گئی۔ اس کے تاثرات بالکل سنجیدہ ہو گئے۔ مائنور کا رویہ ایرا کے ساتھ اشوا اور زیاد کو بھی محسوس ہوا۔ سٹ۔ زیاد ایرا کے لیے کرسی کھینچ کر اس کو بیٹھنے کا بولتا ہوا خود ایرا کے برابر والی کرسی پر بیٹھ گیا۔ خود ہی وہ پلیٹ اٹھا کر ایرا کی پلیٹ میں ناشتے کے لوازمات ڈالنے لگا۔ ایرا نے نظریں اٹھا کر زیاد کا چہرہ دیکھا جو حد سے زیادہ سنجیدہ تھا۔ ایک نظر اس نے مائنور پر ڈالی جو ناشتہ کرتے ہوئے ایسے ظاہر کر رہی تھی جیسے بہت مجبوری میں وہاں بیٹھی ہو۔ ایرا کی نظریں اشوا پر جا ٹھہری جو اسی کو دیکھ رہی تھی۔ اچانک ایک دوسرے سے نظریں ملنے پر اشوا مسکرائی۔ واو، یہ نیکلس بہت خوبصورت لگ رہا ہے تمہارا۔ اشوا ایرا کے گلے میں موجود اس کے نیکلس کی تعریف کرتی ہوئی بولی، جس پر مائنور نے بھی سر اٹھا کر ایرا کی جانب دیکھا۔ تھینکس، یہ مجھے زیاد نے کل رات گفٹ کیا تھا۔ ایرا اسمائل لے کر آہستہ آواز میں اشوا کو بتانے لگی۔ ایرا کے منہ سے یہ بات سن کر مائنور زیاد کو دیکھنے لگی جو اپنی جانب مائنور کی اڑتی نظریں دیکھ کر اپنی پلیٹ میں آملیٹ رکھنے لگا، جبکہ مائنور نے دوبارہ ایرا کے چہرے پر دیکھا۔ اس کے چہرے پر مسکراہٹ سجی ہوئی تھی۔ مائنور کا دل چاہا وہ اس لڑکی کے چہرے پر سجی اس مسکراہٹ کو نوچ ڈالے۔ اٹس ریئلی بیوٹیفل، کاش کہ یہ نیکلس میرا ہو جائے، کیا ایسا ممکن ہے؟ مائنور کے منہ سے یہ جملہ سن کر ایرا، زیاد اور اشوا تینوں ہی اس کی جانب دیکھنے لگے، جبکہ مائنور ابرو اچکا کر زیاد کو دیکھنے لگی۔ زیاد اپنی ماں کی بات جان گیا۔ اس نے ایک سنجیدہ نظر ایرا کے چہرے پر ڈالی، پھر اس سے بولا، ایرا یہ نیکلس اتار کر ماں کو دے دو۔ پہلے تو ایرا کو مائنور کی بات تھوڑی عجیب سی لگی تھی، مگر اب جو زیاد اس کو بول رہا تھا وہ مائنور کی بات سے بھی زیادہ عجیب تھی۔ یہ نیکلس تو اس کی منہ دکھائی کا تحفہ تھا، اور منہ دکھائی کا تحفہ جو شوہر کی جانب سے ملا ہو وہ بھلا کیسے کسی دوسرے کو دیا جا سکتا ہے؟ مگر زیاد، یہ تو تمہارا دیا ہوا ویڈنگ گفٹ ہے، بہت آہستگی سے ایرا نے زیاد کے سامنے اعتراض کرتے ہوئے بولا، جس پر زیاد نے آنکھیں دکھاتے ہوئے ایرا کو گھورا۔ سنا نہیں تم نے میں کیا بول رہا ہوں؟ فوراً اتارو اسے۔ زیاد کا لہجہ سخت اور انداز حکم دیتا ہوا تھا۔ ایرا اس کے گھورنے پر ہی سہم گئی تھی۔ خاموشی سے اپنے گلے میں پہنا ہوا نیکلس اتارنے لگی، جسے اتارتے ہوئے نہ صرف اسے خود برا محسوس ہو رہا تھا بلکہ سامنے بیٹھی اشوا کو بھی افسوس ہوا، جانے کہ اس نے اس نیکلس کی تعریف کر دی اور ایرا کی شادی کی پہلی صبح ہی اس کے ساتھ ایسا سین کریٹ ہو گیا۔ ایرا نے نیکلس اتار کر بنا کچھ بولے اسے زیاد کی جانب بڑھایا۔ زیاد نے ایرا سے نیکلس لیتے ہوئے اس کے بجھے ہوئے چہرے پر ایک خاموش نظر ڈالی اور کرسی سے اٹھ کر وہ مائنور کی جانب بڑھا جو اس ساری صورتحال کو بہت خوش ہو کر دیکھ رہی تھی، خاص طور پر ایرا کا چہرہ جہاں اب مسکراہٹ نہیں تھی۔ زیاد خود سے ہی مائنور کو نیکلس بنانے لگا، جس پر مائنور فاتحانہ مسکراہٹ کے ساتھ ایرا کو دیکھنے لگی۔ ایرا کی نظریں زیاد سے ہوتی مائنور کے چہرے پر سجی مسکراہٹ سے ٹکرائی۔ ایرا کو محسوس ہوا جیسے مائنور کی مسکراہٹ اس کا مذاق اڑا رہی ہے۔ ایکسکیوز می، ایرا آہستگی سے بولتی ہوئی کرسی سے اٹھی اور زیاد کے کمرے کی جانب بڑھ گئی۔ زیاد نے ایرا کو جاتے ہوئے دیکھا، اسے برا محسوس ہوا تھا جب بھی وہ بھی ایرا کے پیچھے جانے لگا۔ زیاد، واپس آ کر بریک فاسٹ کمپلیٹ کرو اپنا۔ زیاد کے قدم مائنور کی آواز پر رکے۔ آپ ناشتہ شروع کریے، میں آتا ہوں تھوڑی دیر میں۔ زیاد مائنور سے بولتا وہ اپنے کمرے میں چلا گیا تو مائنور نے غصے میں سر جھٹکا۔ اب تم کہاں جا رہی ہو؟ اپنا ناشتہ تو مکمل کر لو۔ اشوا کے اٹھنے پر مائنور سے بولی۔ بھر گیا پیٹ، وہ مائنور کی طرف دیکھتی ہوئی بولی۔ آشو، واپس بیٹھو اور خبردار جو اب تم اس نے معمولی سی لڑکی سے بات کی، میرے بیٹے کی دی ہوئی چیز پر ایسے خوش ہو رہی تھی جیسے اپنے باپ کے گھر سے لائی ہو۔ مائنور نحوست سے بول کر سر جھٹکتی ہوئی ناشتہ کرنے لگی۔ اشوا بھی خاموشی سے اپنا ناشتہ کرنے لگی۔ ناشتہ کیے بغیر ٹیبل سے کیوں آ گئی؟ زیاد اپنے کمرے میں آتا ہوا ایرا کو دیکھ کر اسے پوچھنے لگا جو کمرے میں آ کر صوفے پر بیٹھ گئی تھی، مگر زیاد کو بھی کمرے میں دیکھ کر وہ صوفے سے اٹھی اور اپنا رخ پھیر کر وارڈروب کی جانب بڑھ گئی۔ کچھ پوچھ رہا ہوں تم سے ایرا، یہاں کیوں آئی ہو ناشتہ ادھورا چھوڑ کر؟ زیاد دوبارہ ایرا سے پوچھنے لگا۔ اس کے سامنے ایرا کی پوچھ تھی، وہ نہ جانے کیا چیز وارڈروب میں تلاش کر رہی تھی۔ بھوک مر گئی ہے زیاد، اب ناشتہ کرنے کا دل نہیں چاہ رہا، پلیز تم جا کر ناشتہ کر لو۔ ایرا بنا زیاد کی طرف دیکھے اسے جواب دینے لگی تو زیاد اس کا بھیگا ہوا لہجہ محسوس کر کے ایرا کے پاس آیا۔ یہاں پر میری طرف دیکھو۔
ज़ियाद ने बोलते हुए खुद ही इरा का रुख अपनी जानिब किया। रोना किस बात पर आ रहा है तुम्हें? ज़ियाद इरा का झुका हुआ चेहरा थाम कर ऊपर करता हुआ इरा से पूछने लगा। वो भीगी आंखों से ज़ियाद का चेहरा देखने लगी। क्या तुम बिल्कुल अनजान हो, नहीं जानते मुझे रोना क्यों आ रहा है? ये पहला शिकवा शादी के बाद जो पहली सुबह इरा ने ज़ियाद से किया था। ज़ियाद बेबसी से इरा की आंखों में आंसू देखने लगा और अपने हाथ इरा के चेहरे से हटाकर गहरा सांस खींचता हुआ बोला, तुम इस वक्त किसी छोटी बच्ची की तरह रिएक्ट कर रही हो इरा, जिससे उसका कोई खिलौना लेकर किसी दूसरे को दे दिया जाए और वो बच्ची कमरे में आकर रोना शुरू कर दे। प्लीज़ यार, बड़ेपन का सबूत दो। क्या था वो एक मामूली सा नेकलेस? ये कोई इतनी बड़ी बात नहीं है जिस पर तुम अपना और मेरा मूड ख़राब कर दो। ज़ियाद इरा के रोने पर उसको सरजनिश करता बोला तो इरा हैरत से ज़ियाद को देखने लगी। क्या अपना और ज़ियाद का मूड उसने ख़राब किया था? ज़ियाद, वो नेकलेस तुम्हारे लिए मामूली था मगर मेरे लिए अहमियत रखता था, क्योंकि वो तुम्हारी तरफ से दिया गया वेडिंग गिफ्ट था। उसकी वैल्यू जो मेरी नज़र में थी वो मैं तुम्हें रात को बता चुकी थी। खैर, अब वो नेकलेस मेरी मलकियत नहीं है तो सच में मुझे यूँ रिएक्ट भी नहीं करना चाहिए, बल्कि बकौल तुम्हारे बड़ेपन का सबूत देना चाहिए, क्योंकि इस घर के बड़ों से तो ऐसी तवक्को रखना बेकार है शायद। इरा अपने आंसू साफ करती हुई ज़ियाद से बोली तो ज़ियाद के चेहरे के तासुरात एकदम बदले। क्या बकवास की तुमने अपनी माँ के बारे में? उस सख्ती से इरा का बाजू पकड़कर लहजे भी सख्त अपनाता हुआ इरा से पूछने लगा तो इरा उसके हाथ पर सख्त गिरफ्त और उसके अंदाज पर एक पल में सहम गई। अब की बार ज़ियाद के सामने इरा से कुछ बोला ही नहीं गया, जबकि दूसरी तरफ ज़ियाद अपने चेहरे पर गसीले तासुरात लिए इरा को देखता हुआ दोबारा बोला, एक मामूली से नेकलेस के लिए तुम मेरी माँ की इंसल्ट करोगी तो मैं तुम्हें इसकी इजाज़त हरगिज़ नहीं दूंगा। ऐसे 100 नेकलेस मैं अपनी माँ के ऊपर से वार कर फेंक सकता हूँ। ये अहमियत है ज़ियाद सिकंदर की नज़र में उसकी माँ की। समझ आ रही है तुम्हें? आगे से मैं अपनी माँ के लिए कुछ भी बर्दाश्त नहीं करूँगा, इसलिए अब तुम्हारी ज़बान से माँ के लिए कभी भी कुछ ना निकले। तुम मेरी मोहब्बत थी जिसे मैंने बीवी बनाया, मतलब ये कि तुमसे रिश्ता मैंने खुद बनाया, मगर वो मेरी माँ है जिसने मुझे पैदा किया है, उससे मेरा रिश्ता बना बनाया है। समझ सकती हो इस बात का मतलब? ज़ियाद इरा को देखता हुआ बोला तो इरा खामोशी से ज़ियाद का चेहरा देखने लगी। उसका शौहर जो उसे बावर करवा रहा था वो बात उसको समझ में आने लगी। अच्छा हुआ तुमने पहले दिन ही मुझे बता दिया। आंटी तुम्हारी नज़र में किस रुतबे पर फाइज़ हैं, आगे जाकर मेरी वैल्यू तुम्हारी नज़र में क्या होगी। अब मुझे ज़्यादा परेशानी या फिर दुख नहीं होगा किसी बात को लेकर। इरा ज़ियाद से बोलती हुई हल्का सा मुस्कुराई तो ज़ियाद होंठों को भींच कर अपना गुस्सा कंट्रोल करने लगा। इरा, मैं इस वक्त तुमसे कोई फजूल बहस में नहीं पड़ना चाहता, खुद को थका हुआ महसूस कर रहा हूँ। थोड़ी देर रेस्ट करूँगा, अगर भूख लगे तो नाश्ते के लिए शमा को बोल देना। प्लीज़ अब रूम की लाइट बंद कर दो। ज़ियाद इरा को बोलता हुआ बेड पर लेट गया। पूरी रात जागने और स्ट्रेस लेने से इस वक्त उसका दिमाग बुरी तरह झुनझुना रहा था। उसे खुद को रिलैक्स करने की और नींद की ज़रूरत थी। इरा कमरे की लाइट बंद करके खुद भी वहीं सोफे पर बैठ गई। नहीं, इसका डिज़ाइन तो समझ नहीं आ रहा। आप समझ नहीं रहे? नेकलेस ऐसा होना चाहिए जो मेरी वाइफ की खूबसूरती का थोड़ा तो मुकाबला करता हो। ये सारे नेकलेस तो बिल्कुल आम से लग रहे हैं मेरी वाइफ के आगे। ज़ियाद इरा के गले से पेश कीमत नेकलेस उतारने के साथ ज्वेलर को वापस लौटाता हुआ बोला तो एक नज़र इरा ने अपने बराबर में बैठे ज़ियाद पर डाली, जो 10वां नेकलेस इरा को खुद पहनाने के बाद उसे रिजेक्ट कर चुका था। वो ज़रा सा भी मुतमईन नज़र नहीं आ रहा था। बिल्कुल इसी तरह उसने इरा का निकाह की ड्रेस मुंतखब करते हुए भी किया था। बहुत मुश्किल से उसने इरा के लिए ड्रेस पसंद किया था, जिस पर इरा ने शुक्र अदा किया था। शाम में जब ज़ियाद सोकर उठा तो इरा को अपने साथ डिनर पर ले गया। रात का डिनर उन दोनों ने बाहर किया था। उसके बाद ज़ियाद उसे ज्वेलरी शॉप पर ले आया था। वो अब इरा के लिए खुद ही नेकलेस पसंद कर रहा था। ज़ियाद साहब के लिए वो वाला नेकलेस ले आओ जो मलिक साहब ने ऑर्डर पर बनवाया था, शायद उन्हें इस नेकलेस का डिज़ाइन पसंद आ जाए। ज्वेलर अपने पास काम करने वाले से बोला, जो ऊपर बने पोर्शन में नेकलेस लेने चला गया। तुम उस दिन की तरह तंग तो नहीं हो रही मेरे साथ यहाँ आकर? दरअसल मुझे कोई भी चीज़ ज़रा मुश्किल से ही पसंद आती है, और जब तक अपनी मनपसंद चीज़ हासिल ना कर लो सुकून नहीं आता मुझे। ज़ियाद इरा को देखता हुआ मुस्कुराकर अपने बारे में बताने लगा। इरा ज़ियाद की बात पर उसको देखती हुई बोली, और जब मनपसंद चीज़ हासिल हो जाए तो वो अपनी कदर कीमत खो बैठती है। ना चाहते हुए भी इरा ज़ियाद से पूछ बैठी तो उसकी बात पर ज़ियाद गौर से इरा का चेहरा देखने लगा।
میں اپنی من پسند چیزوں کی حفاظت کرنے والا اور ان کی قدر کرنے والا انسان ہوں ہیرا۔ چاہے حاصل ہو جانے والی شے قیمتی ہو یا پھر معمولی، وہ چیز ہو یا پھر انسان، جو زیاد سکندر حاصل کر لے مرتے دم تک اس کی محبت کا دم بھرتا ہے اور اس کی خود سے دور نہیں کر سکتا۔ زیاد نے ہیرا سے بولتے ہوئے ہیرا کی گود میں رکھا ہوا اس کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لے کر نرمی سے دبایا اور پھر اپنا ہاتھ واپس ہٹا لیا۔ وہ نرم تاثر لیے چہرے پر مسکراہٹ سجائے ہیرا کو دیکھنے لگا۔ شاید صبح والے اپنے رویے سے ہیرا کی اداسی محسوس کر کے وہ ایسے کر رہا تھا۔ ہیرا زیاد کو دیکھتی ہوئی سوچنے لگی، وہ اب نیکلس کی طرف متوجہ تھا جو ابھی اسپیشلی اس کے لیے منگوایا گیا تھا۔ یہ اس نیکلس کے مقابلے میں دگنی قیمت کا ہے جو آپ یہاں سے پہلے لے کر گئے تھے، مگر امید ہے آپ کو چیز پسند آئے گی۔ جیولر کیس میں سے نیکلس نکالتا ہوا زیاد سے بولا، قیمت معنی نہیں رکھتی، بس چیز پسند آنی چاہیے۔ زیاد ہاتھ میں پکڑے نیکلس کا جائزہ لیتا ہوا بولا، پھر کرسی سے اٹھ کر دوبارہ ہیرا کو پہنانے لگا۔ آئینہ ہیرا کے سامنے ہی شو کیس پر موجود تھا جس میں سے ہیرا وہ خوبصورت سے نیکلس کو دیکھنے لگی جو زیاد اس کو پہنا رہا تھا۔ نیکلس پہنانے کے بعد زیاد خود بھی ذرا سا جھک کر آئینے میں اس کا نیکلس کا جائزہ لینے لگا۔ اٹس بیوٹیفل، اس نے زیاد کو بولتے ہوئے سنا تو ہیرا رخ موڑ کر زیاد کو دیکھنے لگی۔ مگر تم سے کم میری جان۔ زیاد ہیرا کے یوں دیکھنے پر جلدی سے بولا، اپنے بند ہونٹوں کو ذرا سا کھول کر اسے کس کرنے کا اشارہ کرتا ہوا وہ سیدھا ہوا۔ جیولر سے ہیرا کے لیے نیکلس لے کر شاپ سے باہر نکلا، تبھی اس کے موبائل پر مائی نور کی کال آنے لگی۔ ماں جی، ہم ڈنر کر چکے ہیں۔ کیسی باتیں کر رہی ہیں آپ؟ زیاد موبائل کان سے لگائے مائی نور کی کسی بات پر خفا ہو کر بولا، یا شاید باہر ڈنر کرنے پر مائی نور اپنے بیٹے سے ناخوش تھی۔ ہیرا گہرا سانس لے کر آگے چلنے لگی، تبھی روڈ کراس کرتے ہوئے ایک بائک تیزی سے روڈ پر سے گزری، مگر اس سے پہلے ہی زیاد ہیرا کو بازو سے پکڑ کر اپنی جانب کھینچ چکا تھا۔ وہ موبائل سے کان لگائے مگر ہیرا کے غائب دماغی پر اس کو گھورنے لگا، پھر ہیرا کا ہاتھ پکڑ کر احتیاط سے روڈ کراس کرنے لگا۔ نہیں ماں، میرا دھیان اور کہیں نہیں ہے، میں آپ ہی کی بات سن رہا ہوں، آپ بولیے پلیز۔ زیاد نے موبائل پر بولتے ہوئے ریموٹ سے کار کا لاک کھولا اور ہیرا کے لیے کار کا دروازہ کھولا۔ اس کا موبائل مسلسل اس کے کان سے لگا ہوا تھا، نہ تو اس نے مائی نور کو نظر انداز کیا تھا نہ ہیرا کی طرف سے اپنی توجہ ہٹائی تھی۔ اوکے ماں، زیادہ دیر نہیں لگے گی، میں بس پہنچنے والا ہوں۔ جی مجھے یاد ہے، ہو جائے گا وہ کام بھی، ڈونٹ وری۔ ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھ کر سیٹ بیلٹ باندھتا ہوا وہ کال کاٹ کر موبائل پاکٹ میں رکھ چکا تھا۔ ریان بھی پہنچنے والا ہوگا، اس لیے ماں جلدی آنے کا بول رہی ہیں۔ زیاد اپنی کار سٹارٹ کرتا ہوا ہیرا سے بولا تو وہ اداس ہو گئی۔ پھر پھپھو کی طرف رہنے دو، گھر چلتے ہیں، کیونکہ ڈنر کے دوران عالیہ کی کال زیاد کے موبائل پر آئی تھی۔ زیاد خود ہی عالیہ سے اپنے اور ہیرا کے آنے کا بول چکا تھا۔ نہیں، تمہاری پھپھو تمہارا ویٹ کر رہی ہوں گی، راستے میں ہی تو ہے، ٹچ کر لیتے ہیں، تھوڑی دیر کے لیے بیٹھ جائیں گے ان کے پاس۔ زیاد ڈرائیونگ کرتا ہوا ہیرا سے بولا تو وہ خاموش ہو گئی۔ ہیپی نا؟ زیاد ہیرا کا چہرہ دیکھتا ہوا اس سے پوچھنے لگا تو اتنے عرصے میں پہلی مرتبہ ہیرا نے زیاد کو اسمائل دی، کیونکہ شہرینہ وہی موجود ہیرا کا ویٹ کر رہی تھی۔ ہیرا کا دل چاہ رہا تھا وہ شہرینہ اور تزئین سے ملے اور اپنی پھپھو کو بھی دیکھے۔ شکر ہے تمہارے چہرے پر مسکراہٹ تو آئی، میں یہ اسمائل دیکھنے کو شام سے ترس رہا تھا، ایسے ہی مسکراتی رہا کرو یار۔ زیاد ڈرائیونگ کرنے کے ساتھ ہیرا کا ہاتھ تھام کر اپنے ہونٹوں سے لگاتا ہوا بولا، یہ کوئی گھر آنے کا وقت ہے، کن تھرڈ کلاس لوگوں کے ساتھ وقت گزار کر آ رہے ہو؟ رات کے 12 بجنے والے ہیں، کوئی احساس ہے تمہیں کہ نہیں؟ زیاد نے ہیرا کے ساتھ سکندر بلا میں قدم رکھا تو ہال میں ہی مائی نور کے غصے نے ان دونوں کا استقبال کیا۔ تم روم میں جاؤ، میں آتا ہوں تھوڑی دیر میں۔ زیاد مائی نور کو غصے میں دیکھ کر ہیرا سے بولا۔ مائی نور اپنے بیٹے کی بجائے اسی کو خونخوار نظروں سے گھور رہی تھی، جیسے دیر سے آنے پر وہ ہیرا کو زندہ سالم ہی نگل جا ڈالے گی۔ ہیرا زیاد کی بات پر فوراً عمل کرتی ہوئی وہاں سے زیاد کے کمرے میں چلی گئی۔ ہیرا کے وہاں سے جانے کے بعد مائی نور خود بھی غصے بھری نظر زیاد پر ڈال کر اپنے کمرے کی طرف بڑھ گئی۔ زیاد بھی مائی نور کے پیچھے اس کے کمرے میں چلا آیا۔ ریان نے مجھے کال کر کے بولا تھا کہ اس کی فلائٹ 2 گھنٹے لیٹ ہے، تبھی میں ہیرا کی پھپھو کے گھر تھوڑی زیادہ دیر رک گیا۔ آپ کو کال کر کے انفارم بھی اسی لیے کیا تھا تاکہ آپ پریشان نہ ہوں۔ ریان اگر یہاں موجود ہوتا اور میں سسرال میں بیٹھا ہوتا تو آپ غصہ بھی کر سکتی تھی۔ ریان تو ابھی تک آیا ہی نہیں، پھر مسئلہ کیا ہے آخر جو آپ یوں غصہ کر رہی ہیں؟ زیاد مائی نور کے سامنے کھڑا اس سے بولا تو زیاد کی بات پر مائی نور کے چہرے پر ایک رنگ آیا اور دوسرا جانے لگا۔ وہ صوفے سے اٹھ کر قدم اٹھاتی ہوئی چل کر زیاد کے پاس آئی۔ تم مجھ سے پوچھ رہے ہو مسئلہ کیا ہے؟ میرا سب سے بڑا مسئلہ طارق کی بیٹی ہے، مائی نور آنکھیں پھیلا کر بڑی کرتی ہوئی غصے میں بولی، جس پر زیاد فوراً بولا،
وہ اب میری بیوی ہے ماں، اور آپ کی اجازت پر ہی میں نے اس سے شادی کی ہے، اس بات کو آپ نظر انداز نہیں کر سکتی۔ زیاد مائنور کو یاد دلاتا ہوا بولا، کیونکہ بار بار ارا کی انسلٹ کرنا اور اس کی فیملی کو اس کے سامنے ڈیگریڈ کرنا، یہ سب کچھ زیاد کو بالکل اچھا نہیں لگ رہا تھا۔ اور تم نے اس کے باپ کی گری ہوئی حرکت کو نظر انداز کر دیا جو کل میں نے تمہارے سامنے بیان کی تھی۔ تمہیں تو وہ سب سننے کے بعد اس لڑکی کو اب تک دھکے مار کر یہاں سے نکال دینا چاہیے تھا، مگر تم اس کو باہر لے جا کر کھانے کھلا رہے ہو، اپنے ساتھ گھما پھرا رہے ہو۔ شرم نہیں آ رہی تمہیں؟ جس لڑکی کے باپ نے تمہاری ماں کی عزت کو رون ڈالا تھا، تم اسی کی بیٹی کے ساتھ۔ مائنور کا جملہ مکمل نہیں ہو پایا تھا، تبھی زیاد نے مائنور کے بازوؤں کو زور سے پکڑا۔ لے لی تھی نا اس کے باپ کی جان اپنے ہاتھوں سے، مر چکا ہے آپ کا مجرم، پھر کیوں بار بار یہ بات میرے سامنے دہرا کر مجھے نئے سرے سے روز اذیت میں مبتلا کر رہی ہیں؟ کیا دوبارہ قبر سے نکال کر اسے زندہ کر کے پھر مار ڈالوں تب سکون ملے گا آپ کو، یا پھر اس کی بیٹی وہ بھی مار ڈالوں اپنے ان ہاتھوں سے، اس کے باپ کی سزا دوں اپنی بیوی کو؟ یہ چاہتی ہیں آپ؟ یہی سب سلوک کرنا تھا تو آپ مجھے سیدھے طریقے سے بول دیتی مت کرو اس لڑکی سے شادی، اب کر لی ہے تو اس طرح تکلیف دیں گی آپ مجھے؟ یہ ٹھیک نہیں ہے ماں۔ زیاد نے افسوس سے بولتے ہوئے مائنور کے دونوں بازوؤں سے اپنے ہاتھ ہٹائے۔ اس کا ضبط جواب دے گیا جبھی وہ اپنا غصہ دبائے بغیر مائنور کے سامنے اونچا بولا تھا، چھوڑ دو اس لڑکی کو، وہ لڑکی جو آج اس کے بیٹے کو اس کے مقابل لے آئی تھی۔ مائنور نہیں چاہتی تھی وہ لڑکی اس کے بیٹے کی زندگی میں موجود رہے، جبکہ زیاد مائنور کی بات سن کر اسے دیکھتا رہا، پھر نفی میں سر ہلاتا ہوا بولا، چھوڑنے کے لیے اس کو نہیں اپنایا تھا ماں، اب اپنا لیا ہے تو میں اس کو نہیں چھوڑ سکتا۔ اگر وہ لڑکی زیاد سکندر کی زندگی میں نہیں رہے گی تو یاد رکھیے گا زیاد سکندر اس دنیا میں نہیں رہے گا۔ زیاد اپنا فیصلہ سناتا ہوا مائنور سے بولا تو مائنور کو مزید غصہ آنے لگا، کیونکہ آج تک زیاد نے اس کی کسی بات سے انکار نہیں کیا تھا۔ ٹھیک ہے، تم اسے اس گھر میں اپنی بیوی بنا کر رکھو، لیکن تم اس کے قریب نہیں جاؤ گے۔ اگر تم نے اسے اس کا حق دیا تو روز محشر والے دن میں تمہیں اپنا دودھ نہیں بخشوں گی۔ زیاد یہ بات یاد رکھنا۔ مائنور کی بات سن کر زیاد کو تکلیف پہنچی تھی، وہ بے یقین سا ہو کر اپنی ماں کو دیکھنے لگا۔ اس نے زندگی بھر اپنی ماں کی ہر بات کو حکم کا درجہ دیا تھا، آج اس کی ماں اس کی خوشی کی خاطر اس لڑکی کو دل سے اپنا نہیں سکتی تھی، بلکہ ایسی شرط رکھ کر وہ اپنے بیٹے کو صرف اذیت میں مبتلا کر رہی تھی۔ آپ میرے ساتھ صحیح نہیں کر رہی ہیں ماں، یہ سب کچھ جو کر رہی ہیں یہ جائز نہیں ہے، وہ افسوس سے مائنور کو دیکھتا ہوا بولا، جبھی کوئی کمرے کا دروازہ کھول کر اندر آیا۔ کیا باتیں چل رہی ہیں اس وقت ماں اور بیٹے کے درمیان؟ ریان رازداری سے پوچھتا ہوا کمرے میں آیا۔ ریان کو وہاں دیکھ کر مائنور اور زیاد دونوں ہی حیرت اور خوشی میں مبتلا ہو گئے۔ ریان کی آمد سے تھوڑی دیر پہلے کمرے میں موجود تلخی کا اثر ایک دم زائل ہوا تھا۔ ہائے میرا بیٹا، مائنور خوشی سے بولتی ہوئی آگے بڑھی اور ریان کے سینے سے لگ گئی۔ میری ماں، میری جنت، میری زندگی، میں نے یہاں پر سب سے زیادہ اگر کسی کو مس کیا تھا تو وہ آپ ہیں۔ لو یو سو مچ ماں۔ ریان مائنور سے بول کر باری باری اس کے دونوں ہاتھوں کو چومتا ہوا پھر زیاد کی جانب بڑھا۔ اور بھائی دولہے راجا، اپنی بھی سناؤ، کل کی کیسی گزری؟ اب کی مرتبہ آنکھوں اور لہجے میں شرارت لیے وہ زیاد سے پوچھتا ہوا اس سے بغل گیر ہو چکا تھا۔ زیاد اس کی بات کا مفہوم سمجھتا ہوا اپنی ہنسی کنٹرول کرتا ریان سے ملنے لگا، ساتھ ہی اس نے ریان کے کندھے پر 2 مکے بھی رسید کر دیے۔ وہ جانتا تھا اس کا بھائی بچپن سے ہی کتنی پہنچی ہوئی شے ہے جو کبھی بھی سدھر نہیں سکتا، بلکہ کسی کے بھی سامنے کچھ بھی بیتوقع بول سکتا ہے۔ مائنور اپنے دونوں بیٹوں کو اکٹھا ایک ساتھ دیکھ کر خوش ہو کر مسکرانے لگی۔ ریان کی آمد پر اس کا غصہ کہیں دور جا بھاگا تھا۔ خود کیوں آ گئے؟ مجھے کال کر دی ہوتی، میں ریسیو کر لیتا تمہیں ایئرپورٹ سے۔ زیاد ریان سے بولتا ہوا الگ ہوا۔ اگر کوئی مسئلے والی بات ہوتی تو ضرور تمہیں بلا لیتا، پاکستان میں قدم رکھتے ہی دل چاہ رہا تھا بس اڑ کر کیسے بھی سکندر والا پہنچ جاؤں۔ ریان بولتا ہوا بے تکلفی سے صوفے پر نیم دراز ہوا تو زیاد بھی اس کے ساتھ ہی مائنور کے کمرے میں بیٹھ گیا۔ تھک گیا ہوگا میرا بیٹا، اتنی لمبی فلائٹ لے کر آیا ہے، جاؤ اپنے کمرے میں جا کر ریسٹ کر لو، تمہارا روم آج صبح ہی نئے سرے سے سیٹ کروایا ہے میں نے۔ مائنور ریان کا چہرہ دیکھ کر اس کے بالوں میں ہاتھ پھیرتی ہوئی پیار سے بولی تو ریان نے اس کا ہاتھ پیار سے تھپتھپایا۔ 1% بھی تھکن کا احساس نہیں ہے، بلکہ میں تو سارے راستے وقفے سے سوتا آیا ہوں، البتہ فلائٹ میں کچھ کھایا نہیں ہے، اس لیے بہت زور سے بھوک لگ رہی ہے اس وقت۔ ریان مائنور کا ہاتھ تھام کر اسے بتانے لگا۔ بتاؤ کیا کھانا ہے، ابھی فوراً ہی بنوا دیتی ہوں۔ مائنور پیار بھرے لہجے میں ریان کو دیکھتی ہوئی اس سے پوچھنے لگی۔ ریان کی آمد پر اس کے چہرے پر الگ ہی خوشی نظر آ رہی تھی۔ زیاد بھی چہرے پر اسمائل لیے ان دونوں کو باتیں کرتا دیکھنے لگا۔ بنوا نہیں دیتی ہوں ماں، مجھے آپ کے ہاتھ کا کھانا ہے یار۔
रेहान लाड करता हुआ मायनूर से बोला, माँ के हाथ का खाना है, फिर तो करारे थप्पड़ ही खा लो, अच्छा है, बचपन की यादें भी ताज़ा हो जाएंगी। ज़ियाद ने लुकमा दिया तो रेहान और मायनूर दोनों ही उसकी बात पर हंसने लगे। मैं पास्ता बना कर लाती हूँ तुम्हारे लिए, मायनूर रेहान से बोलती हुई कमरे से चली गई। रेहान को बचपन से ही मायनूर के हाथ का बना हुआ पास्ता पसंद था। रेहान वहाँ से उठकर अपने कमरे में आ गया तो ज़ियाद भी अपने कमरे में जाने की बजाय रेहान के पीछे उसके साथ उसके कमरे में चला आया। वेरी नाइस। न्यू फर्नीचर, नए कर्टन्स देखकर रेहान सराहने वाले अंदाज में बोला। फिर उसकी नज़र ज़ियाद पर पड़ी। और बताओ बेगम कहाँ है तुम्हारी, कैसा रहा फर्स्ट एक्सपीरियंस मेरे जवान? महाज पर डटे रहना, उम्मीद है तुमने हार नहीं मानी होगी। अपने बेडरूम में आने के बाद मायनूर की गैर मौजूदगी में रेहान पूरी कमीनगी का सबूत देता हुआ ज़ियाद को छेड़ने वाले अंदाज से पूछने लगा, जिस पर ज़ियाद अपना कहका रोकता हुआ बिना लिहाज किए रेहान के पेट में ज़ोर का मुक्का जुड़ चुका था। खबीस आदमी, इंसान के बच्चे बन जाओ, 2 साल बड़ा हूँ मैं तुमसे, कुछ लिहाज और शर्म कर लो। रेहान ज़ोरदार मुक्का खाने के बावजूद ढीठ बना हंस रहा था। ज़ियाद को भी उसके बेगैरती वाली अंदाज पर हंसी आ गई। मेरी बेशर्मी का आलम तुम बचपन से ही जानते हो। वैसे यार मैं तो शादी का एक्सपीरियंस पूछ रहा हूँ, तुम्हारा अपना ज़हन शादी के बाद वाली एक्टिविटी की तरफ चला गया तो मैं क्या कर सकता हूँ? रेहान ज़ियाद से बोलता हुआ अपने पाँव को जॉगर की कैद से आज़ाद करता हुआ बोला, ज़रा अपने भी एक्सपीरियंस भी शेयर करो। 4 सालों में कितनी बार अपनी मनपसंद एक्टिविटीज़ में मशगूल रहे? जेनिफर, सुशी, एलेक्स, मारिया, जॉनी, इन सब के बारे में भी फूटो अपने मुंह से। ज़ियाद उसको शर्मिंदा करता हुआ उसके बेड पर बेतकल्लुफ़ अंदाज में बैठ गया। मनपसंद एक्टिविटीज़, अस्तगफिरुल्लाह, अल्लाह माफ़ करे यार, मैं कोई प्ले बॉय नहीं हूँ जो तुम ऐसी बकवास कर रहे हो। और ये जो तुमने नाम गिनवाए हैं, इन सब से मेरी अच्छी दोस्ती थी सिर्फ। रेहान ज़ियाद की बात सुनकर बाकायदा अपने कानों को हाथ लगाता हुआ बोला, जिस पर ज़ियाद ने एलेक्स का नाम लेकर उसको मशकूक निगाह उस पर डाली। अब एक अदद छोटी मोटी गलती तो हर बंदा कर ही लेता है। मैं ये कब बोल रहा हूँ कि मैं कोई फरिश्ता हूँ, वो तो बस तजर्बे के चक्कर में वैसा हो गया। मगर देख लो, आया मैं अभी भी खाली हाथ हूँ, कोई गोरी मेम नहीं लेकर आया अपने साथ। रेहान सोफे पर बैठा हुआ ज़ियाद से बोला तो ज़ियाद हंस पड़ा। गोरी मेम साथ नहीं लेकर आया, मगर वहाँ गोरियों का दिल तोड़ कर आ गया मेरा भाई। वैसे अगर तुम अपने साथ गोरी लेकर आते तो माँ तुम्हारा जूतियों से ही इस्तकबाल करती। ज़ियाद की बात सुनकर रेहान हंसने लगा। चलो अच्छा, इस्तकबाल जैसा भी होता, तुम्हारा और तुम्हारी बेगम का इस्तकबाल तो अच्छे तरीके से किया है ना माँ ने। माँ को पसंद आई तुम्हारी वाइफ? रेहान की बात सुनकर ज़ियाद के चेहरे की मुस्कुराहट फीकी पड़ गई, जिसको रेहान फ़ौरन नोटिस लिया। इससे पहले वो कुछ पूछता, ज़ियाद बोल पड़ा, तुम रेस्ट कर लो, थोड़ी देर में चलता हूँ, सुबह नाश्ते पर मुलाकात होगी। रेहान ज़ियाद से बोलता हुआ बेड से उठने लगा तो रेहान फ़ौरन बोला, मैं थका हुआ हरगिज़ नहीं हूँ जो रेस्ट कर लूँ। अगर तुम जाना चाहते हो तो ज़रूर जाओ, तुम्हारी वाइफ भी तुम्हारा वेट कर रही होगी। रेहान की बात पर ज़ियाद ने अपने कमरे में जाने का इरादा मुलतवी कर दिया। नहीं, मुझे अपने कमरे में जाने की कोई जल्दी नहीं। इरा को मालूम है तुम आने वाले हो, मैं तुम्हारे आराम के घर से बोल रहा हूँ। ज़ियाद ने जानकर इरा का नाम लिया था, जिस पर रेहान पहली बार चौंका। ज़ियाद खुद भी थोड़ी देर रेहान के साथ वक्त गुजारना चाहता था, क्योंकि उसका भाई 4 साल बाद वापस पाकिस्तान लौट कर आया था। इरा, नाइस नेम। रेहान के बोलने पर फ़िलहाल ज़ियाद ने कोई तबसरा नहीं किया, क्योंकि मायनूर ट्रॉली में खाने की मुख्तलिफ अशिया लेकर रेहान के रूम में आ चुकी थी, जिसके बाद वो तीनों काफ़ी देर तक बैठकर बातें करते रहे। सुबह के वक्त इरा की आंख खुली तो उसने अपने पहलू में ज़ियाद को सोता हुआ पाया। उसने कल रात भी काफ़ी देर तक ज़ियाद के कमरे में आने का इंतज़ार किया था, मगर उसका शौहर परसों रात की तरह कल रात भी उसको अपने कमरे में अकेला छोड़कर चला गया था। न जाने आज सुबह जागने के बाद ज़ियाद का मूड कैसा होता। कल सुबह कमरे में आने के बाद तो वो इरा को खुद से खौफज़दा कर चुका, मगर शाम तक इरा को लगा कि ज़ियाद अपनी सुबह वाली हरकत को भूल गया था या फिर शर्मिंदा था। इसी वजह से वो उसे बाहर डिनर के लिए ले गया था, जिसके बाद ज्वेलरी शॉप से पहले से ज़्यादा महंगा और ख़ूबसूरत नेकलेस ख़रीद कर उसने इरा को दिया था। वो अलग बात थी कि इरा को उस नेकलेस पर कोई ख़ास खुशी महसूस नहीं हुई, मगर इस बात का इजहार वो ज़ियाद के सामने करके उसका दिल नहीं तोड़ना चाहती थी। फिर रात होते ही सिकंदर वाला आने के बाद वो एक मरतबा फिर कमरे से गायब हो गया था। ये सारी बातें वो कल रात शरीना और तज़ीन से नहीं कर पाई थी। वो दोनों आलिया समेत ज़ियाद के साथ उसे देखकर खुश थी,
لیکن اس وقت زیاد کا رویہ اور خاص طور پر مائے نور کا رویہ سوچ کر عرا کو عجیب گھبراہٹ سی ہونے لگی۔ کمرے میں آکسیجن کا احساس نہ ہونے کے برابر تھا۔ وہ دوپٹہ لیتی ہوئی بیڈ سے نیچے اتر کر سلیپر میں پاؤں ڈالتی ہوئی کمرے سے باہر نکل گئی۔ صبح کے 6 بج رہے تھے۔ اس وقت گھر کے تمام فرد سوئے ہوئے تھے۔ وہ آہستہ قدم اٹھاتی ہوئی گھر کا دروازہ کھول کر باہر کی طرف نکل آئی۔ سب سے پہلی نظر اس کی لان میں باندھے ہوئے شیرو پر پڑی، جو زیاد کے گھر کا پلا ہوا پالتو کتا تھا۔ شکر تھا کہ شیرو اس وقت وہاں موجود نہ تھا، جس پر عرا نے سکون کا سانس لیا۔ زیاد نے اسے بتایا تھا کہ شیرو ریان کا پالا ہوا کتا تھا، جو سکندر ولا میں تمام افراد کو پہچانتا تھا، مگر اجنبیوں کو دیکھ کر وہ ایسے ہی گھراتا تھا جیسے وہ عرا کو زیاد کے ساتھ دیکھ کر 2 دن سے گھرا رہا تھا۔ عرا صبح کی تازہ ہوا محسوس کرتی اپنی سوچوں میں گم پول کی سائڈ پر آ گئی تو سوئمنگ پول کے گہرے پانی کو دیکھ کر اسے خوف سے چکر آنے لگے۔ وہ پول کی طرف سے ہٹنے ہی والی تھی، تبھی اسے محسوس ہوا جیسے گھر کا مین گیٹ کھول کر کوئی اندر داخل ہوا تھا۔ ٹریک سوٹ میں موجود وہ کوئی شخص تھا جس نے شیرو کی چین ہاتھ میں پکڑی ہوئی تھی۔ عرا اس سے پہلے ریان کو دیکھ کر کچھ سمجھتی یا پھر ریان دور کھڑی لڑکی کو دیکھ کر مکمل طور پر اس کی جانب متوجہ ہوتا۔ اچانک ہی شیرو ریان سے اپنی بیلٹ چھڑا کر بھونکتا ہوا تیزی سے عرا کی جانب بھاگا، جس پر عرا کی آنکھیں خوف سے پھیلی۔ وہ اپنے جانب آتے شیرو کو دیکھتے ہوئے زور سے چیخی، شیرو سٹاپ! ریان اس صورتحال پر شیرو کے پیچھے بھاگا، اس سے پہلے شیرو اچھل کر عرا پر حملہ کرتا۔ عرا نے بنا سوچے سمجھے پول میں چھلانگ لگا دی۔ شیرو آئی سیڈ نو! ریان نے شیرو کو ڈانٹا، مگر وہ لڑکی! ریان کی نظریں پول میں موجود اس لڑکی پر گئی۔ بچاؤ! ہیلپ می! شاید اس کو سوئمنگ نہیں آتی تھی، جبھی وہ پانی میں اپنے ہاتھ پیر مارتی ہوئی اسے مدد کے لیے پکار رہی تھی۔ عرا! گھر کے دروازے سے باہر نکلتا زیاد عرا کو پکارتا ہوا سوئمنگ پول کی جانب تیزی سے دوڑا، مگر جب تک زیاد وہاں پہنچتا ریان نے زیاد کا ویٹ نہیں کیا، بلکہ خود اس کی بیوی کو بچانے کے لیے تیزی سے پول میں اتر کر پانی میں ہاتھ پیر مارتی ہوئی عرا کو اپنی جانب کھینچا، جو ریان کے شولڈر سے اپنا ماتھا ٹیک کر دوبارہ گرنے لگی تو ریان نے اس کو جلدی سے تھام لیا۔ شٹ! یہ کیسے ہوا؟ اس کو تیرنا نہیں آتا، پھر یہ پول میں کیسے گر گئی؟ کیا تم نے اس کو ڈرایا تھا؟ زیاد پریشان ہوتا ریان سے پوچھنے لگا، جسے ریان نے پکڑا ہوا تھا، کیونکہ عرا خوف سے مکمل طور پر اپنے حواس کھو چکی تھی۔ میں کوئی جن یا بھوت ہوں جو اس سے ڈراؤں گا؟ شیرو کے ڈر سے تمہاری وائف نے پول میں چھلانگ لگا دی۔ شٹ یار، میں تو پورا ہی بھیگ چکا ہوں! ریان خود بھی پول سے باہر آتا ہوا بولا، جبکہ زیاد نے عرا کو اپنی باہوں میں اٹھا لیا، جو اس وقت ہوش میں نہیں تھی۔ چیک کر لو تمہاری پیاری سی بیوی کہیں اللہ کو ہی پیاری نہ ہو گئی ہو! ریان اپنے گیلے کپڑوں سے چڑھتا ہوا زیاد کو بولا، جو اپنی بیوی کو بازوؤں میں اٹھائے فکر مند سا ہو کر اسے دیکھ رہا تھا۔ اس کی بیوی کا چہرہ تو ریان نے ابھی تک غور سے دیکھا بھی نہ تھا، کیونکہ ریان کو اپنی خود کی حالت اتنی عجیب لگ رہی تھی۔ اس کی مکمل توجہ اپنے گیلے کپڑوں پر تھی۔ شٹ اپ ریان! اس کو ایکوا فوبیا ہے، میں اسی لیے پریشان ہو رہا ہوں! زیاد ریان کو ڈانٹتا ہوا پریشان ہو کر عرا کو بازوؤں میں اٹھائے واپس اپنے کمرے میں لے جانے لگا۔ ایکوا فوبیا؟ یو مین گہرے پانی کا خوف؟ اور ریئلی ڈونٹ لائک دیز ٹائپ گرلز! ریان اس کے پیچھے چلتا ہوا اکتائے ہوئے لہجے میں بولا تو زیاد مڑ کر برا منانے والے انداز میں ریان کو دیکھنے لگا۔ مطلب یار، بچے نہیں ڈرتے آج کل کے پانی جیسی چیز سے؟ اچھا گھورو مت، جا کر اپنی بیوی کو آکسیجن وغیرہ دو، ہوش میں لاؤ! ریان جلدی سے بولتا ہوا اس کی بیوی پر ایک نظر ڈال کر زیاد سے پہلے گھر کے اندر داخل ہو چکا تھا۔ اور یہ تھی اس کی تیسری ایپیسوڈ۔ یقیناً آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی اور آپ لوگوں نے انجوائے کیا ہوگا، اس لیے میں کہہ رہی ہوں کہ آپ لوگ باقی چینلز کا بھی تھوڑا بہت خیال رکھیے، اور ناولز فار ایور اور بکس فار ایور چینلز پر بھی اور بہت سارے ناولز اپلوڈ کیے جا رہے ہیں، تو وہاں پر بھی سنا کیجیے۔ اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے، ملتے ہیں اس کی چوتھی ایپیسوڈ میں۔ اللہ حافظ!